अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त जो है मुख्तलिफ सर्वेज़ आ रहे हैं कोरोना के हवाले से, और एक ताज़ा सर्वे आया है इप्सोस का। इप्सोस मैं आपको हर दफ़ा बताया करता हूँ, एक फ़्रेंच कंपनी है और वो कॉर्पोरेट सर्वे करती है कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए, और कॉर्पोरेट सेक्टर जो है वो उनसे वो पैसे दे के सर्वे ख़रीदता है। मेन जो उनका टॉपिक है सर्वे का वो तो टैक्स एवेजन है, वो हम डिटेल में पढ़ के आपको अगला वीलॉग करेंगे उसके हवाले से। लेकिन उसमें उन्होंने कोरोना के रिलेटेड जो सवाल पूछा है उसमें एक बड़ी अजीबोगरीब चीज़ सामने आई है, और वो पॉइंट ये है कि उन्होंने 1000 जो है वो 1003 लोगों से जो कि पाकिस्तान के अडल्ट हैं और जिसे कहना चाहिए कि मतलब कि ख़वातीन और मर्द हज़रात दोनों उसमें शामिल हैं, उनसे उन्होंने सर्वे किया है और पूरे पाकिस्तान से उसके सैंपल हैं। पहले इनका सैंपल बेस बड़ा होता था, अब इस दफ़ा पता नहीं क्यों छोटा हो गया। 2 मई 2021 को 25 अप्रैल से लेके और 2 मई 2021 तक ये डाटा इकट्ठा किया गया। इसके अंदर जो पहला पॉइंट है और पहला ही बड़ा ख़तरनाक पॉइंट है वो ये है कि थ्रेट परसेप्शन जो है, कोरोना का ख़तरा बढ़ रहा है और लोगों में कोरोना के हवाले से फ्रेंडशिप में इजाफा हो रहा है। लोग जो है लोगों के अंदर उसका थ्रेट कम हो रहा है, लोगों के अंदर जो थ्रेट परसेप्शन है वो कम हो रहा है। यानी कोरोना जो है वो ख़तरनाक होता जा रहा है, लीथल होता जा रहा है, और लोग जो है वो इस तासुर में आ गए हैं कि यार अब इसके साथ रहना पड़ेगा। तो पहला पॉइंट ये है, ये ख़तरनाक बात है। उसकी वजह ये है कि जो लोगों को अलर्ट करना होता है वो अलर्ट करना, फिर वही बात आ गई, फिर हुकूमत पे तनकीद आ गई। लेकिन क्या करें, वो रियासत की ज़िम्मेदारी होती है और रियासत की तरह से उतनी मौसर कैंपेन नहीं चल रही शायद, या रियासती आला ओहदेदार हैं वो इस तरह की कोई बात नहीं कर पा रहे या कर रहे, तो लिहाजा थ्रेट परसेप्शन जो है वो उसका कम होता जा रहा है जी। दूसरा है कि पाकिस्तान जो है उसको ज़रूरत है आलमी सतह के ऊपर आलमी सतह के लेवल की जो अबलागी मुहिम है वो चलाने की, ये भी इसके अंदर सामने बात आई है। गुज़िश्ता 1 साल में जो कोरोना से गैर मुतासरा लोग हैं उनकी तादाद जो है वो कम होती जा रही है, यानी कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़ती जा रही है और कोरोना मुतासरीन बराह रास्त या बिल वास्ता जो है वो तकरीबन मुल्क की आधी आबादी तक पहुंच गए। यानी कि मतलब कि अगर एक घर में एक मरीज़ कोरोना का हो गया तो आप उस पूरे घर को कोरोना अफेक्टेड समझ लेंगे। तो यूं पाकिस्तान की आधी आबादी जो है वो इससे मुतासर हो चुकी है और या मुतासर होने वालों से मुतल्लक है। 10 में से 4 अफराद का ये कहना है कि कोरोना के दौरान उनकी जो आमदनी है या ज़राए आमदन है वो बुरी तरह सुकड़े हैं, मुतासर हुए हैं बैडली। 40% आबादी जो होती है वो मुल्क का थोड़ा हिस्सा नहीं होती, लेकिन 60% आबादी जो है 10 में से 6 अफराद जो हैं उनका ये कहना है कि उनकी जो इनकम है वो यानी 2/3 आबादी की इनकम में कमी वाक़या हुई है। हुकूमत कहती है GDP में इजाफा हो गया है, मजमूई कौमी पैदावार के अंदर इजाफा हो गया। अच्छा जी, अच्छी खबर इसमें यह है कि लोग जो हैं जो वैक्सीनेशन लगवाना चाहते हैं उनकी तादाद बढ़ती जा रही है। इसके बावजूद कैसी थे बगल च मकनातीस रख के बाहर मकनातीस दूसरा रख के तो कहने देखो एक ही है, ठीक है। इसके बावजूद लोगों जो वैक्सीन लगवाने पे माइल लोग हैं उनकी तादाद बढ़ती जा रही है। अच्छा जी, इसके अलावा जी अगला पॉइंट है कि लोग जो कि कल नहीं लगवाना चाहते कोरोना मतलब कि वैक्सीन नहीं लगवाना चाहते, उनकी तादाद में बदस्तूर कमी हो रही है। ना सिर्फ कि उनकी कमी हो रही है बल्कि जो लोग वैक्सीन लगवाना चाहते हैं उनके अंदर ये परसेप्शन भी बढ़ रहा है कि उन्हें जल्द से जल्द वैक्सीन लगवा लेनी चाहिए। ठीक हो गया जी। 6 में से 1 पाकिस्तानी जो है वो ये समझता है कि जो मौजूदा रफ्तार है वैक्सीन लगवाने की वो बहुत अच्छी है और इससे मतलूबा नताइज हासिल हो जाएंगे और हम सारे वैक्सीनेटेड हो जाएंगे। सिर्फ 6 में से 1 अफराद यानी कि तकरीबन 15-16% आबादी जो है मुल्क की ये समझती है। बाकियों का ख्याल है कि नहीं,
جو ویکسین لگوانے کے اوپر تو مائل ہیں اور قائل بھی ہیں اس کے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس رفتار سے حکومت چل رہی ہے اس رفتار سے ہم نہیں کر پائیں گے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اب اسلام آباد میں تو 19 سال اور اس سے بڑے افراد کے لیے بھی ویکسین کے مواقع حاصل ہیں، کھول دیے گئے ہیں، پورے ملک میں بھی کھول دیا جائے گا۔ NCOC کی میٹنگ کے بعد پوری قوم کو یہ بتایا گیا ہے۔ 7واں پوائنٹ ہے جی اس کا، ویسے 7ویں تو اپنا 9واں پوائنٹ ہے جی، 10 میں سے 7 پاکستانی جو ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو ویکسین کے لیے کیسے رجسٹر کروانا ہے۔ اور اسی طرح اس حوالے سے کوئی حکومت کی طرف سے ابلاغی مہم موجود نہیں ہے۔ حالانکہ پتہ نہیں یہ پھر ان لوگوں کے تعلقات ایسے نہیں ہوں گے، ہم تو جس کو بھی فون کرتے ہیں تو آگے سے وہ رنگ ٹون چل رہی ہوتی ہے کہ کرونا کی ویکسین کروائیں اور اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں اس نمبر کے اوپر۔ شاید حکومت یہ سمجھتی ہو یا جن لوگوں سے انہوں نے پوچھا ہے ان کے واقفہ نحال نے یہ ٹیون نہ لگا رکھی ہو۔ یہ جناب سروے آیا ہے کرونا کے پرسپیکٹو کے حوالے سے، اور یہ جو متاثر ہونا ہے ہر 10 میں سے 6 افراد کا، یہ بہت ہی الارمنگ ہے۔ حکومت کی اس وقت پوری مہم جو ہے یا جو پوری کارکردگی جو ہے یا جو پورا زور جو ہے وہ ابلاغی مہم کے اوپر چل رہا ہے، اور ابلاغی مہم 1 پوائنٹ کے اوپر چلائی جا رہی ہے کہ ہم نے یہ قائل کرنا ہے پوری دنیا کو ابلاغی مہم کے ذریعے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ ترقی کر گئی ہے اور بس یہ مریخ سے آگے چلی گئی ہے اور آسمان پھاڑ کے نکلنے ہی والی ہے اوپر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں پہنچنے ہی والی ہے ہماری معیشت۔ ان کا پورا زور جو ہے وہ اس پوائنٹ کے اوپر لگا ہوا ہے۔ ایسی صورت کے اندر کرونا بہرحال حکومت کی پہلی ترجیح نہیں دکھائی دیتی اس سروے کے مطابق، کیونکہ ابلاغی مہم جو کہ بہرحال سرکار نے چلانی ہوتی ہے، وبائی مرض ہے، پھیلا ہوا ہے اور یہ بہرحال انہوں نے چلانی ہوتی ہے۔ کل میں ایک انٹرویو سن رہا تھا، بلکہ بعد میں پڑھا بھی اس کو، اور وہ انٹرویو جو تھا وہ UAE کی جو ایئر لائن ہے ایمریٹس، اس کے جو ہیں وہ چیف ایگزیکٹو تھے، ان کا تھا۔ ایئر لائن میرا شوق ہے نا، تو میں ایئر لائن کی انٹرنیشنل خبروں پہ ذرا ایسے ہی شوق ہی پڑھتا رہتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اگلے 1.5 سال یعنی دسمبر 2022 تک ہمیں کرونا ان کرونا آؤٹ کے ساتھ زندہ رہنا پڑے گا۔ اس کے بہت سارے نئے ویریئنٹ سامنے آئیں گے۔ ٹریول سفر کے، وہ تو اپنے انڈسٹری کے حوالے سے بات کر رہے تھے نا، سفر کے حوالے سے نئی پابندیاں سامنے آ سکتی ہیں، ہمیں اس کے ساتھ زندہ رہنے کی عادت ڈالنی ہوگی۔ اس سے سوال کیا گیا تھا کہ یہ جو آپ کی اس وقت کبھی 60% فلائٹ خالی جا رہی ہوتی ہے، کبھی 70% جا رہی ہوتی ہے، تو وہ اس نے اس کے جواب کے اندر یہ بات کہی، تو میں نے یہ وہاں سے پک کر لیا کہ دسمبر 2022 تک تو ہمیں اسی حالت میں اور اسی معاشی حالت میں اس کے ساتھ زندہ رہنا ہوگا اور ہمیں زندہ رہنا سیکھنا ہوگا۔ کرونا سے متاثرین جتنے بھی ممالک ہیں یورپ کے اندر، ہم ایسٹرن یورپ، سینٹرل یورپ ٹھیک ہے کی بات کر لیں تو ویسٹرن یورپ کی بھی بات کر لیں، تو ان ممالک نے خود کو آہستہ آہستہ کھولنا شروع کر دیا ہے۔ رات 8 بجے سے صبح 8 بجے تک کا جو کرفیو ہے وہ رات 12 بجے سے صبح 5 تک سمٹ گیا ہے۔ اور ورلڈ کپ جو آ رہا ہے اس کا فٹ بال کا، اس کے بہت سارے میچ جرمنی میں بھی ہونے، فرانس میں ہونے، تو جرمنی اور فرانس دونوں نے کہہ دیا کہ پائن کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ فوری طور پہ وہ لگوا سکتے ہیں، ویکسین لگوائیں، اگر ویکسین نہیں لگواتے تو اپنا ماسک پہنیں اور آپ بازاروں میں آئیں، کیونکہ وہ کاٹے پڑ جائیں گے نا جی ادھر۔ ہاں، تو دنیا اس وقت کھل رہی ہے، امریکہ کے اندر بھی بہت سارے جو ہیں جگہیں جو ہیں وہ کھلتی جا رہی ہیں۔ جو بائیڈن نے بڑی فاسٹ مہم چلائی ہے، ویکسینیشن کی مہم چلائی ہے، نئی ویکسین کا آمد بھی جاری ہے۔ انفارچونیٹلی ویسٹ کی ویکسین جو ہیں وہ اتنی ہٹ نہیں ہو پا رہی۔ اس طرح میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کے فضائیہ جو ہے ایئر فورس کے ایک سرکولر مجھے نوٹیفیکیشن بھجوایا گیا، جس کے مطابق وہ جو ہے وہ ایک ویکسین ویسٹ والی ویکسین جو ہے وہ لگانے سے منع کیا گیا تھا کہ کوئی بھی یہ ویکسین نہیں لگوائے گا۔ تو یوں دنیا جو ہے پوسٹ کرونا کے اندر، کرونا تو بھی گیا تو نہیں ہے، اس کے اندر اپنی زندگی کو نارملائز کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہم نے بہت پہلے کر لی تھی، اللہ کرے اور بہتری کی صورت لائے، لیکن سرکار اس پورے عمل کے اندر ہمیں کہیں سامنے نظر نہیں آتی۔
اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.